مسٹر جیلن 2012 ٹائٹل حاصل کر رہے ہیں میں بولوں کہ نہ بولوں نا بولو بولو مسٹر جیلن 2012 ٹائٹل حاصل کر رہے ہیں کالا گنجا کی سرزمین میں اس سٹیج پر حیدر علی ساجد صاحب اپنے دستے مبارک سے مہمان خصوصی نواب وسیم صاحب کو شیل پیش کر رہے ہیں بہت شکریہ پہلا ملان ہے مسٹر ٹاپ مین 2012 ٹائٹل حاصل کر رہے ہیں ارسلان امیر چھپر جی بندیاں بھی لے ختم ہو جائے گی اور ڈی وی سی ختم ہو گیا اور ڈی وی سی مک گیا ڈی وی سیاں
ماذا تفعلون هذا؟